Subscribe to my channel and hit the bell icon so you never miss any video from my channel. हेलो एवरीवन, आज मैं बात करने वाला हूँ माइक्रोसॉफ्ट टीम के हवाले से, क्योंकि ड्यूरिंग लॉकडाउन आजकल ऑनलाइन क्लासेस का रुझान चल रहा है और उसके हवाले से माइक्रोसॉफ्ट टीम एजुकेशनल पर्पस के लिए बहुत ज़्यादा यूज़ हो रहा है और ये बहुत इजी भी है और बहुत रिलायबल भी है। तो मैं इसको आपको शुरू से इसको डाउनलोड कैसे करते हैं और इसका प्रोसीजर क्या है, ये सारी डिटेल इसमें किस किस तरह से इसमें काम होता है, तो मैं आपको एक एक चीज़ का रिव्यू अभी मैं दूंगा, आपको एक एक चीज़ के बारे में इंफॉर्मेशन दूंगा। तो सबसे पहले मैं डाउनलोड करना सिखाता हूँ कि आपने पीसी या लैपटॉप में किस तरीके से डाउनलोड करना है। और इसके अलावा अगर आप मोबाइल पे यूज़ करना चाहते हैं तो आप प्ले स्टोर से जाके, या अगर आपके पास आईफोन है तो आईफोन से आप जाके उसमें इजीली प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर सकते हैं। तो अभी पीसी पे हम पहले काम कर रहे हैं, तो हम पीसी पे लैपटॉप पे हम स्टार्ट करते हैं कि कैसे हमने डाउनलोड करना है, क्या हमने करना है। क्रोम में पहले हम जाके गूगल सर्च कर लेते हैं। गूगल में आप जाके आप सिंपली आप इसमें लिखेंगे माइक्रोसॉफ्ट टीम्स आपके पास आ जाता है। आप उसको डाउनलोड कर लें। इसमें पहली लिंक जो आ रही है माइक्रोसॉफ्ट टीम के ऑफिशियल वेबसाइट से, आप इसको डाउनलोड कर लें। ये डाउनलोड फॉर डेस्कटॉप भी आ रहा है और आप मोबाइल एप्लीकेशन भी डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें कोई भी लैंग्वेज आप सेलेक्ट कर सकते हैं, ना भी करें तो सब कोई इशू नहीं है। ये डाउनलोड फॉर डेस्कटॉप करता हूँ और ये डाउनलोड टीम्स आ गया, इसमें मैं क्लिक करूँगा तो ये ऑटोमेटिकली मेरे पीसी की कंपेटिबिलिटी के हिसाब से डाउनलोड कर लेगा। और ये 109 MB का सॉफ्टवेयर है, तो मैंने तो ये सॉफ्टवेयर पहले से इंस्टॉल किया हुआ है। आपने सिंपली ये करना है कि इसको डाउनलोड करने के बाद आपने बस सिंपली क्लिक करना है और 1 क्लिक पे ये इंस्टॉल हो जाता है कंप्लीट सॉफ्टवेयर। तो इसको मैं अभी रोक देता हूँ ताकि हमारा टाइम बच सके और मैं आपको ये दिखाता हूँ अपने डेस्कटॉप पे कि माइक्रोसॉफ्ट टीम का इंटरफेस किस तरह आता है और इसमें क्या क्या फीचर्स हैं। ये इसकी फर्स्ट विंडो है, इंटर योर वर्क स्कूल माइक्रोसॉफ्ट टीम। इससे आप पर्सनल ईमेल से भी फ्री यूज़ कर सकते हैं इसको। इसके अलावा अगर आप इसको परचेज़ यूज़ करना चाहते हैं तो फिर आपके पास माइक्रोसॉफ्ट टीम का अकाउंट आप परचेज़ कर सकते हैं। ऑफिस 365 का अकाउंट भी इसके ऊपर चलता है। इसके अलावा स्कूल अगर आपका कोई ऑफिशियल अकाउंट आपको देता है और उनका एक्सेस है तो आप उसके थ्रू भी यूज़ कर सकते हैं एज ए स्टूडेंट। तो पहले मैं अपना अकाउंट इंटर करता हूँ। ये आपकी स्पीड के ऊपर है, कुछ सेकंड्स ये लेता है, आपके पीसी के स्पीड के ऊपर है। लोडिंग होने में, साइन इन जब करते हैं लोड होने में थोड़ा सा टाइम ही लेता है। अच्छा, उसके बाद ये सेकंड विंडो इसमें आती है पासवर्ड की, जो कि जाहिर सी बात है मैं फ्रिक्वेंटली यूज़ करता रहता हूँ, तो मेरी विंडोज़ में मेरे पासवर्ड्स वगैरह सेव हैं, इसलिए मैंने पासवर्ड एंटर नहीं किए हुए, डायरेक्ट मैं ईमेल पे साइन इन कर लेता हूँ। अब ये इसका एक मेन ओवरव्यू आ रहा है, जो मेरे पास क्लासेस बनी हुई हैं, अभी जो हमारी क्लासेस यहाँ चल रही हैं उसके हवाले से आपके सामने ये क्लासेस शो हो रही हैं। लेकिन मैं आपको शुरू से बताऊंगा कि इसमें एक्चुअली है क्या। एक्टिविटी में अगर हम क्लिक करें तो एक्टिविटीज़ में ये है, एक्टिविटीज़ में जो भी गेस्ट स्पीकर्स आ रहे हैं, यहाँ पर कॉल्स कर रहे हैं, नॉर्मल एक्टिविटीज़ जो होती है, जिस तरह किसी भी ऐप की कोई एक्टिविटी, मोबाइल की एक्टिविटी, वो सब दिखाता है, किससे बात हुई है, क्या हुआ है, जैसे मोबाइल की हिस्ट्री होती है, ये सेम चीज़ है। चैट है, चैट में ये फीचर है कि ये आप इसमें जिस तरह व्हाट्सएप पर कॉल करते हैं, इस तरह इसमें भी आप किसी सामने वाले को कॉल कर सकते हैं उसकी ईमेल पे थ्रू। जिस तरह स्काइप पे कॉलिंग होती है, इस तरह इसमें प्राइवेट कॉलिंग और प्राइवेट चैट के लिए ऑप्शन दिया गया है कि आप अगर टीचर से पर्सनल को डिस्कशन करना चाहते हैं, कॉल पे बात करना चाहते हैं, अपने कोलीग से बात करना चाहते हैं, तो चैट के थ्रू आप यहाँ पे कर सकते हैं। तो इसमें यहाँ ये ऑप्शन दिया हुआ है, इसमें आप ग्रुप्स भी बना सकते हैं अपने लिए। आप स्टूडेंट्स के न्यू चैट है, यहाँ पे आप उनका नाम लिख के जो भी स्टूडेंट आपके पास ऐड हैं वो आप कर लें। अगर आप ऑर्गेनाइजेशन है तो वो ऑटोमेटिकली जब आप इसमें लिखेंगे तो वो अपने सर्वर से सिंक करके आपको दिखाएगा। लेकिन अभी हम इतना ज़्यादा इसकी गहराई में नहीं जाएंगे। उसके बाद ये सेकंड ऑप्शन है टीम का। जब हम टीम्स पे क्लिक करते हैं तो सारा काम बेसिकली हमारा होता है इस टीम के अंदर। टीम्स में सबसे पहले ये ऊपर आप यहाँ पर देखें क्या आ रहा है, ज्वाइन और क्रिएट। तो आपने इसमें ज्वाइन और क्रिएट आप करेंगे तो ये आपसे दो चीज़ें पूछता है, क्रिएट अ टीम, ज्वाइन अ टीम। अगर तो आपके क्लासमेट्स ने या किसी कॉन्फ्रेंस का आपको इनविटेशन आया तो वो आपको कोड देंगे या कोई लिंक देंगे।
جس کے تھرو آپ جوائن کریں گے. اگر تو انہوں نے آپ کو کوڈ دیا ہے تو آپ سمپلی آپ یہاں پہ کوڈ ایڈ کریں گے اور آپ جوائن کر دیں گے. ادروائز اگر آپ کوئی اپنی کریٹ کرنا چاہتے ہیں, کوئی ٹیم کوئی گروپ بنانا چاہتے ہیں, اس پہ کلک کریں گے. یہ آ رہا ہے کلاس. اگر آپ نے کلاس بنانی ہے, آپ نے PLC بنانی ہے, اسٹاف کے لیے آپ بنانا چاہتے ہیں, کوئی میٹنگ روم آپ بنانا چاہتے ہیں, کوئی ادرز ایکٹیویٹیز کے لیے, پرسنل ایکٹیویٹیز کے لیے آپ کوئی بھی گروپ اس میں بنا سکتے ہیں. تو بیسکلی میں کلاس بنا کے دکھا دیتا ہوں. ابھی کلاس میں آپ سمپلی آپ نام دے دیں, کوئی بھی آپ کلاس نام کا دے سکتے ہیں. سمپلی ٹیسٹنگ کلاس کر دیا میں نے. ڈسکرپشن دینے سے کوئی ایشو نہیں ہوتا. آپ اس کو نیکسٹ کریں گے. نیکسٹ کریں گے تو یہاں اسٹوڈنٹ ہیں. اگر آپ نے اسٹوڈنٹس اور ایڈ کرنے ہیں تو اس میں آپ ان کا نام لکھ سکتے ہیں. اگر آپ نے ٹیچرس ایڈ کرنے ہیں تو آپ ٹیچرس میں ان کا نام سرچ کریں گے تو یہاں آ جائے گا. جس میں اپنے ساتھ میں کولیگز ہیں ان کو میں ایڈ کرتا ہوں تو ان کی جو ای میل ہے وہ مجھے یہاں دکھائے گا. ہی جب میں ان کی ای میل لکھوں گا, یہ ان کا نام آ رہا ہے شاید. اس کا میں ان پہ کلک کروں گا, سمپلی یہاں دکھا دے گا اور یہاں سے میں ان کو کلاس میں ایڈ کر سکتا ہوں. یہ دکھا رہا ہے کہ بھائی آپ نے کلاس میں ایڈ کر دیا. یہاں سے میں کلوز کر دیتا ہوں اس کو. اس کے بعد یہ کلاس کا سیشن ہے. جب بھی آپ کو کوئی کلاس میٹنگ اسٹارٹ کرنی ہے یہاں پہ, تو یہ سمپلی یہاں پہ یہ میٹ ناؤ آ رہا ہے. آپ اس میٹ ناؤ پہ کلک کریں گے تو ایک نیو ونڈو اپیئر ہو جائے گی. یہاں پہ آپ کلاس کا ٹائٹل چینج کر سکتے ہیں کچھ بھی. کہ میں یہاں کر دیتا ہوں لرننگ کلاس کر کے آپ اس کو سمپلی جوائن ناؤ کریں گے تو آپ کی کلاس اسٹارٹ ہو جائے گی. لیکن ابھی ہم اوور ویو بات کر رہے ہیں تو اس کے اوپر میں اس کی ڈیٹیل ویڈیو میں آپ کو آگے میں لے کے چلوں گا اس میں سیریز میں, کہ آپ کس طرح اس کی ڈیٹیل وائز ایک ایک آپشنس کس طرح آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں. تو ابھی سیکنڈ میں آپ کو بتاتا ہوں اسائنمنٹس ہیں. اسائنمنٹس یہ اسائنمنٹ کا پیج آ گیا. یہاں سے آپ نے کیا کریٹ میں آپ اسائنمنٹ بنا سکتے ہیں. لوگ جتنے بھی کلاس میٹس آپ کے ایڈ ہیں آپ ان کو ایک اسائنمنٹ جنرل ایڈ کر کے اس میں اپلوڈ کر کے ان سے شیئر کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ کوئز بنا سکتے ہیں. ایگزسٹنگ کو آپ دوبارہ یوز کر سکتے ہیں. یہ تین آپشن اس کے اندر ہے. میں کوئز پہ سے کلک کرتا ہوں تو اس میں یہ میرے پاس جنرل گروپس بنے ہوئے آ رہے ہیں. تو میں نے ٹیسٹنگ کا گروپ بنایا تھا. یہ ٹیسٹنگ کلاس میں نے کیا. اس کو میں نیکسٹ کر دیتا ہوں. تو یہ فارم کے تھرو آپ دیکھیں مائکروسافٹ فارم کے تھرو یہاں پہ فارم لائے گا اور اس کوئز کو ہم ڈیٹیل میں اپنے حساب سے بنا سکتے ہیں یا نیو کوئز کر کے ہم بنا سکتے ہیں اور وہ سب سے شیئر ہو جائے گا. تو اس کا ایک ٹائم پیریڈ بھی ہوتا ہے اور ہر چیز آپ کے مطابق ہوتی ہے. ہر آپشن اس میں موجود ہے. ابھی تو کس طرح کا کوئی جو بھی بگس تھے اس میں پرانے اسٹارٹنگ میں وہ سب مائکروسافٹ نے ریزالو کر دیے ہیں. تو اب یہ بہت اسموتھ اور اچھا ہو گیا ہے. تو ابھی بس اس کو یہاں کینسل کر دیتے ہیں. اس کے اوپر بھی ڈیٹیل میں ویڈیوز بنا لیں گے کس طرح آپ اسائنمنٹ نیو بنا سکتے ہیں. اس کے بعد یہ آپشن آ رہا ہے کالز کا. جیسا کہ میں نے بتایا تھا چیٹ میں بھی کالز ہیں اور یہ ڈائریکٹ کالز ہے. کانٹیکٹس آپ اس میں سیو کر سکتے ہیں اسپیڈ ڈائل کے لیے. گروپ چیٹ کر سکتے ہیں اس کے اندر. اس کے بعد یہ ہے فائل کا آپشن. فائل کا آپشن یہ ہے کہ یہ میری فائلز آ رہی ہیں. آپ اس میں ون ڈرائیو کو اپنی لنک کر سکتے ہیں. ون ڈرائیو پہ بھی فری اکاؤنٹ بنتا ہے. فری آپ کو اسپیس ملتا ہے تقریباً 15 to 20 GB آپ کو فری مل جاتا ہے جیسے گوگل ڈرائیو میں ملتا ہے. تو وہ آپ اسے سنک بھی کر سکتے ہیں اور اس کے علاوہ اپنا اس میں آپ اسٹوریج میں آپ اپلوڈ بھی کر سکتے ہیں ڈاکومنٹ جو کہ آپ بعد میں کسی سے بھی شیئر کر سکتے ہیں. وہ ڈاکومنٹ آپ کے بیسیکلی کلاؤڈ پہ سیو ہوتے ہیں جو کہ ون ڈرائیو کی کلاؤڈ شو کر رہا ہے. اس کے بعد ایک کیلنڈر جو ہے وہ اس میں بہت زیادہ یوز ہونے والا ہے کیونکہ اس میں آپ میٹنگز کو پہلے سے شیڈول کر لیتے ہیں. کیلنڈر بیسیکلی شیڈول کے لیے یوز ہوتا ہے. اس میں آپ میٹنگ کو شیڈول کرتے ہیں, اپنی کلاسز کو شیڈول کرتے ہیں. یہاں سے نیو میٹنگ پہ آپ کلک کریں گے تو یہاں پہ آپ ٹائٹل دیتے ہیں. آپ اس کے بعد ایڈ چینل میں آپ کون سے چینل ہے آپ کا کلاس ہے آپ میٹنگ روم ہے اس کو آپ یہاں سلیکٹ کرتے ہیں. ٹائم شیڈول کرتے ہیں اور سمپلی سیو کرتے ہیں. تو وہ مائکروسافٹ ٹیم جتنے بھی ممبرز ہیں اس گروپ کے ان سب کو ایک نوٹیفیکیشن بھیجتا ہے جس کے تھرو ان کو پتہ چل جاتا ہے کہ ہمارا یہ ایک شیڈول ہے. اس ٹائم سے اس ٹائم تک ہماری کلاس ہے. اس کے علاوہ یہاں پہ مور آپشنز میں اگر آپ نے اس کا ایکسیس مائکروسافٹ ٹیم کا ایکسیس لیا ہوا ہے تو آپ کو یہ ایپس وغیرہ بھی شو ہو جائیں گی. اس میں بھی آپ کافی ڈیٹیل چیزیں ہیں. اسٹریمز ہیں جو ویڈیوز یہ ریکارڈ کرتا ہے مائکروسافٹ ٹیم کی وہ اسٹریمز پہ چلتی ہیں. اس کی ایک ای میل آپ کو موصول بھی ہوتی ہے. یہاں سے آپ DPs وغیرہ اپلوڈ کر سکتے ہیں. تو اس کے اوپر اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں
تاکہ میں اس کے اوپر پھر ایک ایک آپشنس پہ میں ڈیٹیل ویڈیوز بناؤں گا، جس میں آپ کو پراپر طریقے سے میں آپ کو سمجھاؤں گا کہ آپ کو اس میں کیا کیا ایشوز آتے ہیں، ہمارے پاس کیا ایشوز آئے، کس طرح کے اسٹوڈنٹ لیول پہ ایشوز آتے ہیں، کس طرح پہ ٹیچر لیول پہ یا ایڈمنسٹریشن لیول پہ ایشوز آتے ہیں. تو انشاءاللہ اس پہ بات کریں گے. کوئی بھی پرابلم آپ مجھے کمنٹ سیکشن میں بتائیں. تھینک یو سو مچ.